عليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المؤمن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صلوات كل کی تمهيد کے بعد اس امر کی چلنا ضرورت نہیں کہ کہی ہوئی باتوں کو پھر دہرایا جائے، صرف اس لیے کہ حافظہ اپنے آپ کو گفتگو یہ گزشتہ سے مربوط و مسلسل رکھ سکے. اس لیے اتنا عرض کر دوں کہ ادب اور مذہب کے عنوان پر گفتگو کرتے ہوئے ہم اس منزل پر پہنچ رہے تھے کہ جہاں معصوم کے اس ارشاد کو نقل کرنے کی عزت حاصل کی گئی تھی کہ فرمایا: العقل دلیل المومن. مومن کی رہبری عقل کرتی ہے، مومن کے لیے دلیل عقل ہے، صاحب ایمان کے لیے راہ بتانے والی عقل ہے. معنی یہ کہ مومن کبھی بغیر عقل نہیں رہتا. جہاں ایمان ہے وہاں عقل ہے. حضرت جعفر ابن محمد صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے پوچھا گیا کہ یا ابن رسول اللہ، ایمان و کفر میں کتنا فاصلہ ہے، ایمان و کفر میں فرق کیا ہے؟ ارشاد فرمایا: قلت العقل.
قلت العقل، یہاں عقل نہیں ہے وہاں عقل ہے، عقل کی کمی نے یہ فرق پیدا کر دیا۔ تو اس اعتبار سے اگر واقعی انسان ان اجتماعات سے فائدہ اٹھانا چاہے اور اپنے گوشہائے زندگی کو محیط ادب سے محدود کر سکے تو اس کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ اپنے آپ کو ہمیشہ عقل کا ہم آہنگ رکھے۔ عموماً اسی عقل سے دشمنی بھی کی جاتی ہے، عموماً اسی عقل سے دور رہنے کی بھی کوشش کی جاتی ہے، اور پھر لطف یہ ہے کہ عقل سے بیگانہ رہنے والے خود اس بیگانگت کو عقل کرتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی عقل ہے، یہ بیگانگی عقل ہے۔ میں اس کو چند جملوں میں واضح کر دوں تاکہ زیادہ روشن و مبرہن ہو جائے۔ کائنات ایک نظام کے ساتھ، یہ سچ ہے کہ فطرت کا ترجمہ انگریزی میں نیچر کیا گیا، لیکن قرآن مجید نے لفظ فطرت کو جہاں استعمال کیا ہے وہاں اس کے معنی بڑے وسیع ہیں۔ تیسویں سورے کی تیسویں آیت ہے جس کی میں نے تلاوت کی، تیسواں سورہ ہے سورہ روم، اور اس کی یہ تیسویں آیت ہے فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، اپنے رخ کو قائم کر دے، پھیر دے دین حنیف کی طرف۔ وہ دین حنیف جو الہی فطرت ہے، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، جس پر انسانوں کو بنایا گیا، دین فطرت ہے۔ تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ جس کو ہم اگر کسی انگریزی کے جملے میں یا کسی اور اصطلاح میں ادا کرنا چاہیں تو کہیں کہ یہ دین نیچر ہے، یا نیچر دین ہے، نہیں، بلکہ یہ پورا نظام نظام مقاصد ہے، اور ان مقاصد کے حصول کے لیے جو قوانین انسان کے لیے بنائے گئے ہیں، جن قوانین پر عمل کرتے ہوئے انسان سعادت دنیا و آخرت کو حاصل کرتا ہے، اس کو کہتے ہیں دین۔ یعنی مقاصد کا حصول، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، انسانوں کو جس پر بنایا گیا وہ فطرت الہی، کہ جس مقصد کی تکمیل کے لیے انسان خلق ہوا ہے، اگر اس نے اس مقصد کی تکمیل کی کوشش کی، ذالک دین القیم، یہی دین ہے قیم، یہی دین ہے راست، یہی دین ہے محکم۔ لا تبدیل لخلق اللہ، خلقۃ الہی میں تبدیلی نہیں ہوتی۔ ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن یہ بھی ہے کہ انسانوں کی اکثریت بے علم ہے، اس مقصد حیات کو اکثریت پا نہیں سکی۔ میں سمجھتا
کہتا ہوں کہ یہ چند جملے جو اب میری زبان سے نکلیں گے اگر آپ کی توجہ کو جذب کر سکے تو میری اس تقریر کا ایک اہم مقصد حاصل ہو جائے گا. وہ یہ کہ عقل انسانی نے خود اس بات پر اپنے آپ کو مجبور پایا ہے کہ وہ اعلان کر دے کہ میری خلقت سے پہلے چند قوانین عمل پیرا تھے کہ جن قوانین کے عمل و رد عمل کی بنا پر میری خلقت ہوئی, اس لیے کہ اپنی خلقت میں میں مختار نہ تھا, نہ میں اپنے آپ کو خلق کر سکا, نہ کوئی انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اپنے حسب مرضی خلق ہوا ہوں. عقل انسانی یہ کہتی ہے کہ چند قوانین حیات سے پہلے, یعنی انسان کو وجود میں لانے سے پہلے عمل پیرا تھے, یہاں تک کہ انسان آیا, انہی قوانین کے تحت اس کی طفلی, اس کی رضاعت, اس کا بچپن گزرا, یہاں تک کہ وہ صاحب شعور ہوا. اب یہاں رک جائیے, ایک وقفہ حیات, پھر اس کے بعد موت. یہ موت بھی اگر اس انسان کے اختیار میں ہو تو کبھی نہ آئے, کبھی نہ آئے. اور جہاں موت آئی تو پھر اس کے بعد قوانین قدرت کا عمل شروع ہوا, اور حسب عمل و اقتصاب جو جیسے جس قانون کی زد میں آئے اس کے لیے وہ منزل معین. نہ آغاز میں اختیار, نہ انجام میں اختیار, ایک وقفہ حیات ملا شعور سے لے کر اس دن تک کہ جہاں دماغ کام کر سکے. اس عرصے میں یہ معلوم کرنا ہے آپ کو بھی اور مجھ کو بھی کہ صلب پدر نے جبر, رحم مادر نے جبر, استار شکم امہات نے جبر, کیفیت پرورش نے جبر, ولادت کے وقت کا تعین اور جبر, طفلی کی حفاظت اور جبر, اور پھر اس کے بعد موت اور جبر, اور موت کے بعد قوانین کا عمل و رد عمل اور اس کی پابندی. اب جبر کے معنی پہلے سن لیجیے, جبر کے معنی یہ ہے قانون, اس پہ عمل کرنا ہوگا. جبر کے معنی یہ قانون ہے, اس پر عمل کرنا ہوگا, اس قانون سے تم ہٹ نہیں سکتے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, تم ہٹ نہیں سکتے اس قانون سے. وہ قانون, وہ عوامل حیات جو تمہارے وجود کے قبل کام کر رہے تھے, اور وہ عوامل قدرت جو تمہاری موت کے بعد کام کرتے رہیں گے, وہاں تو میرا اور آپ کا اختیار نہیں ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ قدرت جب آغاز کو اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہتی ہے اور جب انجام کو اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہتی ہے, تو کیا اس وقفہ حیات کو بغیر کسی کنٹرول کے چھوڑ دے گی؟ ایک مرتبہ پھر غور فرمائیے, انتہائی اہم مسئلہ ہے جو اس وقت زیر بحث ہے. خدا کرے کہ نوجوان سمجھ کے جائے, اپنی حیات اختیار میں نہیں, اپنی موت اختیار میں نہیں, اپنے چہرے کو اپنی مرضی سے ہم بنا نہ سکے,
اپنا نقش ہم درست نہ کر سکے. کچھ اور عوامل قدرت تھے کہ جس جنہوں نے ہماری بناء حیات کو مستحکم کیا اور ہم کو زندگی عطا کی. قانون قانون کی پابندی ان قوانین کے ساتھ عمل کیا گیا اور انسان آیا. انہی قانون کے ساتھ اس کی پرورش ہوتی رہی. ہواؤں نے ساتھ دیا, فضاؤں نے ساتھ دیا, چاند کے تنالوں نے رحم کیا, آفتاب کی تمازت کا باعث رہا, ابر برستا رہا اور ہوا تنفس کے لیے ملتی رہی. ان قوانین کے ساتھ انسان آہستہ آہستہ بڑھتا رہا یہاں تک کہ صاحب شعور ہوا. اب یہ سوچ رہا ہے کہ اب میں کس راہ پر چلوں, اب میں کیا کروں, اب میرے لیے کیا کرنا چاہیے, کوئی ایسا عمل کہ جو میرے اپنے لیے مفید ہو. سوچ رہا ہے یہاں تک کہ یہ وقت گزرا. وہ منزل آئی کہ جوانی نہیں کہولت ضعیفی میں بھی ارزل العمر, یعنی زندگی کا پست ترین حصہ, وہ حصہ لکئی لا یعلم بعد علم شرع, کہ جہاں انسان پڑھا لکھا سب بھول جاتا, اس منزل پر پہنچ گیا. شعور ختم ہونے کو ہے, عقل جواب دے رہی ہے, اعضا ساتھ نہیں دے رہے ہیں, اور ایسے عالم میں ایک جبر محسوس کرتا ہے. وقت آخر آتا ہے اور اس وقت آخر کے ساتھ پھر قوانین قدرت اس کو اپنے ہم آہنگ پا کر اس دنیا سے ہٹا دیتے ہیں, اور پھر وہ اسی جبر کے عالم میں آتا ہے کہ اتباع قانون قدرت. مجھے صرف یہ پوچھنا ہے کہ یہ وقفہ حیات کیا اس طرح سے چھوڑ دیا جائے کہ اب تم جو چاہے کرو. تو سورج کے لیے تو ممکن ہے کہ یہ اجازت مل جائے, کہ بار بار کہنے کی ضرورت نہیں ہے. روز چمکتا جا, روز غروب ہوتا جا. چاند کے لیے کہنے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ سب کے لیے ایک ہی حکم ہے, قدرنا, ہم نے مقدر کر دیا. تارے یوں ہی چمکیں, سورج یوں ہی طلوع ہوتا رہے, چاند کا ایاب و ذہاب یوں ہی رہے, موسم یوں ہی بدلتے رہے, زمین یوں ہی گردش کرتی رہے, سب کے لیے قدرنا, انسان کے لیے ہدینا. اب ہم نے ہدایت کی, اب یہ منزل اطلاع دیکھیے. اول جبر, آخر جبر, درمیان کے حصے کو چھوڑ نہیں سکتا تھا. انبیاء کو بھیج کے کہا پھر جبر کہہ دو یہ نماز ہے, کہہ دو یہ روزہ ہے, کہہ دو یہ حج ہے, کہہ دو یہ زکات ہے, کہہ دو یہ جہاد ہے, کہہ دو یہ اطاعت رسول ہے, اور کہہ دو آنے باہر کے لیے اگر اطاعت سے ہٹ گیا دین سے خارج کر دو. کہہ دو کہ اگر کسی نے تخفیف کی اور کسی نے توہین کی حکم الہی کی اس کو دین سے باہر کر دو. کہہ دو اگر کوئی نماز کا منکر ہو جائے, ضروری جات دین کا منکر ہے, اس کو فقائتی سے باہر کر دو. کہہ دو کہ اگر کوئی روزے کا انکار کر رہا ہے اس کو اس دائرے سے خارج کر دو. جبر ہی جبر. آپ جاتے کہیں ہر گوشے حیات میں شریعت نے مجبور کر, آپ کسی اور نظر سے دیکھ رہے ہیں دین کو. جبر ہی جبر, اتنا جبر کہ ماں باپ کو ہدایت کہ چھوٹے بچے کی تربیت اگر نماز کے لیے وقت پر نہ ہو تو تم جواب دے, تم جواب دے. یہ مسائل ہے فقہی. اتنا جبر کہ ایک ایک منزل پر شریعت نے گھیر لیا,
شریعت نے ہاتھ باندھ دیے، شریعت نے ایک دائرہ کھینچ دیا کہ خبردار اس سے باہر قدم نہ نکلے، اس سے باہر قدم نہ نکلے۔ اور پھر یہ عالم کہ اشارتن بھی آپ کا کوئی گوشہ دبا کر بھی توہین حکم معصوم نہ ہو، فقی مسئلہ، توہین حکم معصوم نہ ہو، یہ زبان سے اشارے سے عمل سے ظاہر نہ ہو کہ تم سبک سمجھ رہے ہو۔ اتنا جبر، اتنا جبر۔ اٹھو صبح کو، اب وقت ہو چکا، اب سو نہیں سکتے، آؤ بندگی کی منزل پر، چلو اب کام کے لیے۔ قصب معاش، پرورش اہل و عیال، آؤ یہ وقت عبادت، دیکھو یہ روپیہ ہے یہ تمہارا ہے، چلو رایت میں دے دو، یہ حکم یہ واجب، سرتاجی کی مجال نہیں۔ ملاحظہ فرما، تو اب ایک عجیب بات یہ ہو گئی کہ اول جبر آخر جبر، درمیان میں شریعت کے احکام کا جبر، لیکن اس کے باوجود کچھ مفکرین نے یہ سوچنا شروع کیا، یہ سوچنا شروع کیا کہ ہم شریعت کی حدیں توڑ کر جب کوئی کام کرتے ہیں تو یہ ہے جبر۔ ذرا ملاحظہ فرمائیے بھائی، شراب پیا کا مجبور ٹھہرے نا، اس بحث کو آپ سمجھ، بھائی آپ جوا کھیلتے ہیں، بھائی بندہ مجبور جبر ہے، بھائی آپ نے ان کو قتل کر دیا، کہا جبر ہے نا۔ میں عجیب انداز سے اس مسئلے کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ اپنے اختیار کو جبر کہہ رہے ہیں، آپ اپنے اختیار کو جبر کہہ رہے ہیں۔ جبر شریعت تو یہ تھا کہ آپ نیک بنتے، جبر شریعت تو یہ تھا کہ آپ اس مقصد حیات کو حاصل کرتے کہ جس مقصد کے لیے آپ کو خلق کیا گیا تھا۔ آپ نے اپنی خواہشوں کی اور بے راہ روی کی زندگی کی تمناؤں کی تکمیل کے لیے جب راہیں ڈھونڈی، اور آپ نے اپنے تعیشات کے لیے جب مختلف امور کو جمع کیا، اور جب آپ سے کہا گیا کیوں، تو کہا جبر ہے، مجبور ہیں، فطرت ہماری یہ ہے، ہم سے تو یہی توقع رکھنی چاہیے، ہم تو اسی طرح سے مجبور پیدا ہوئے ہیں۔ قتل کر دیا کیوں، کہا مجبور، چوری کی کیوں، کہا مجبور، زنا کی کیوں، کہا مجبور، غیبت کی کہا کیوں، کہا مجبور، بندے مجبور، اور پھر مدہوش پڑے ہوئے ہیں کہا کیا ہے، کہا مجبور۔ آپ کس کو جبر کہہ رہے ہیں، کس کو جبر کہہ رہے ہیں؟ آپ نے فکر میں غلطی کی، ارے تقاضائے جبر قدرت تو یہ ہے کہ آغاز میں جبر تکوینی، اب لفظوں کو دیکھیں، انجام میں جبر تکوینی، زمانے شعور میں جبر تشریعی، تو شرع میں جبر کیا کہ خبردار یہاں سے قدم آگے نہیں بڑھا سکتے، نماز پڑھنے کا حکم جبر ہے، اب آپ سمجھ گئے، روزے کا حکم جبر ہے، ایسا کرنا ہوگا نہیں تو جاؤ، زکات جبر ہے، آپ نے اس جبر کا تو خیال نہیں کیا، لیکن اپنے گناہوں پہ جب نظر کی تو آپ یہ سمجھے کہ بندہ مجبور ہے۔ حیرت ہے اس جبر پر، حیرت ہے اس جبر پر کہ آپ نے اپنے اختیار کو غلط استعمال کیا، وہ اختیار کہ جس کو نظر جبر ہونا تھا، میرے جنوں کا وہ اختیار کہ جس کو نظر جبر شریعت ہونا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے، اب بندگی کو ادا کروں گا، اب وقت آ گیا ہے، اب اپنے فریضے کو پورا کروں گا، اب وقت آ گیا ہے، اب میں خدمت کے لیے آگے بڑھ جاؤں گا، اختیار کو تو یوں صرف ہونا تھا، مگر اختیار کو آپ نے جبر شریعت سے الگ کر کے صرف کیا اور کہا ہم تو مجبور تھے، قضاء و قدر یہی چاہتے تھے،
تو یہ بڑی علمی غلطی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پر ایک مرتبہ کافی غور و فکر کی پھر ضرورت پڑے گی. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ اللہ کی فطرت ہے اور اسی پر انسانوں کو بنایا گیا ہے. ذالک الدین القیم, یہی دین قیم ہے. یہ فطرت عالم کہ جہاں عقل انسانی کائنات کو دیکھ کر بے اختیار یہ کہے, سلسلہ کلام بے اختیار یہ کہے, نہ میں اپنی خلقت پر قادر تھا نہ اس کائنات کے بنانے میں میرا ہاتھ, اس کا کوئی مدبر ہے وہی جو میرا بھی خالق ہے. یہ عقل انسان. کلام مجید کا دوسرا سورہ سورہ بقرہ, اس کی 266 آیت, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض بعد موتها وبث فیها من کل دابۃ وتصریف الرياح والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم یعقلون. زمین و آسمان کی خلقت میں, رات اور دن کے اختلاف میں, اور دریاؤں میں جو کشتیاں چل رہی ہیں ان کے سیر و حرکت میں, آسمان سے جو پانی نازل ہو رہا ہے اس نزول ماہ میں, اور پھر یہ مردہ زمینیں جو جی رہی ہیں ان کی حیات میں, یہ مختلف جانوروں کی زندگی جو آگے بڑھ رہی ہے ان کی حیات میں, اور یہ ابر جو آسمان اور زمین کے درمیان معلق ہے اس ابر کے فیض میں کچھ نشانیاں ہیں مگر اس قوم کے لیے جو عقل سے کام لے. تو اب عقل نے آواز دی کہ یقیناً یہ پورا نظام مقاصد ہے. تھوڑی سی توجہ, میں سطح ذہن سے بلند نہیں ہوں, اور الحمدللہ مجھے اس کا یقین ہے کہ ہر سننے والا ادب کی اس منزل پر ہے کہ جہاں اس کو بار بار متوجہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. عقل انسانی نے اس بات کا اعلان کر دیا کہ کائنات کے لیے کوئی مدبر ہو, اور اسی طرح سے میں جزو کائنات ہوں, میرا بھی کوئی خالق ہے, کائنات نظام مقاصد ہے, میری زندگی کا بھی ایک مقصد ہونا چاہیے. اس لیے اگر عقل یہ طے کر رہی ہے کہ کائنات کے نظام میں مقصد ہے, تو اس عقل کو یہ طے کرنا چاہیے کہ نظام حیات انسانی کا بھی کوئی مقصد ہوگا. بے مقصد انسان نہیں بنا ہے, بے مقصد انسان خلق نہیں ہوا ہے. اس مقصد کے حصول کے لیے پہلا فنکشن, پہلا منصب تو عقل نے ادا کر دیا کہ خالق ہے. دیکھیے اس جملے پر پھر غور کیجیے, پہلا فنکشن عقل کا تھا کہ اعلان کر دے کہ خالق ہے. عقل رکی, یہ کہہ کے رکی کہ خالق ہے, اگر ہے تو اس کا کوئی غضب بھی ہے, اس کی کوئی مرضی بھی ہے, اس کی کوئی پسند بھی ہے, اس کی کچھ ناپسندیدگی بھی ہے, اس کا کوئی مقام رضا بھی ہے, اس کے لیے کوئی مقام غضب بھی ہے. انسان ہوشیار, عقل نے کیا فیصلہ, اب علم میں آگے بڑھ کے پتا چلایا کہ رضا رب کیا ہے, غضب رب کیا ہے, اس کی خوشنودی کیا ہے, اس کی ناپسندیدگی کیا ہے. اب علم نے جب تلاش کی منزل پر پہنچایا اپنے آپ کو, تو انبیاء کی حجتیں آئیں, انبیاء کی حجتیں آئیں, اور علم بشر نے,
علم نبوت سے استدراج کیا. علم بشر نے علم نبوت سے اپنے مقصد کو حاصل کیا کہ اب آپ بتلائیں کہ رضا الہی کیا ہے، غضب الہی کیا ہے، خوشی کیا ہے، اس وہ کہاں غضبناک ہوتا ہے، اس کی مرضی کیا ہے، اس کی عالمینی مرضی کیا ہے، کون بتلائے؟ عقل نہیں، عقل نہیں. اب یہ کام ہے اس حجت کا کہ جس کو خدا منتخب کر کے بھیجے اپنے علم کے ساتھ، اپنے علم کے ساتھ کہ جاؤ اعلان کرو تاکہ علم بشر اس علم سے متصل ہو کر راہ پیدا کرے کہ یہ ہے مرضی رب. اب عقل و علم جب دونوں ایک مقام پر ہو گئے اور پتا چلا کہ یہ ہے مرضی رب اور اس مرضی کو حاصل کرنے کے لیے یہ ہے احکام، تو کوئی حکم بغیر حد نہیں، کوئی حکم بغیر حد نہیں، یعنی ہر حکم کے لیے حدود ہے. لکل شیء حدا ومن تعدا حدا فله حد، معصوم. ہر شے کے لیے ایک حد ہے اور جو حد کو توڑنے کی کوشش کرے اس کے لیے شریعت میں حد ہے. صادق آل محمد، ہر شے کے لیے ایک حد ہے اور جس نے حدوں کو توڑنے کی کوشش کی اس کے لیے شریعت میں حد ہے. تو اب حدود کو پہچاننا ہے احکام الہی کی تعمیل میں، گوشہ زندگی کے حدود کیا ہیں. اسی لیے ارشاد فرماتے ہیں حضرت صادق آل محمد صلوات اللہ وسلم، ارشاد فرماتے بس ہر عاقل پر واجب ہے، ہر عاقل پر واجب ہے حصول علم و ادب. علم اس لیے کہ جانے کہ حدود کیا ہے، ادب اس لیے کہ ان حدود پر اپنے آپ کو گامزن رکھے. اس لیے کہ ادب نام ہے علم الحدود کا، کہ جہاں حدیں ٹوٹی بے ادبی شروع ہوئی، جہاں حدیں بگڑی بے ادبی شروع ہوئی. اس اعتبار سے مذہب کے احکام پر عمل کرتے ہوئے اس ادب کا لحاظ ضروری ہے کہ جس ادب کا تقاضا یہ ہے کہ آپ حدوں سے واقف رہیں اور آپ حدوں سے باہر نہ ہوں. حدود کو جاننا اور ان کی پابندی کرنا اور ان سے اپنے آپ کو محدود رکھنا، یہی ہے وہ منزل ادب جو تقاضائے مذہب ہے. فقط یہی نہیں کہ چھوٹا بڑے کا ادب کرے، فقط یہی نہیں کہ کم سن مسن کا ادب کرے، بلکہ ادب بندگی میں، ادب دعا میں، ادب صلات میں، ادب زکات میں، ادب صوم میں، ادب حج میں، ادب جہاد میں، ادب اطاعت معصوم میں، ادب معرفت الہی میں. بہر صورت مذہب کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے جو ادب سے خالی ہو. اور یہ میری دوسری تقریر گویا اس تمہید کو ختم کر دیتی ہے کہ جہاں میں صحیح معنی میں یہ واضح کر دینا چاہتا تھا دوستوں پر کہ آپ آمادہ رہے آنے والی تقریروں میں ان مختلف گوشہائے ادب سے آشنا ہونے کے لیے، کہ جہاں یہ ہم بتلا سکیں کہ ہم کو کس طرح سے ادب سکھلایا گیا اور ہمارے لیے کون سا ادب میراث بنا، ہم کس ادب کے حامل ہیں، کس ادب پر نازا ہیں. اور اگر کوئی اس ادب کے باوجود ہم کو بے ادب جانے،
ادب کے باوجود ہم کو بے ادب جانے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں عقل سلیم کار فرما نہیں ہے، عقل سلیم کار فرما نہیں ہے۔ عزیزان محترم، سورہ زمر کلام مجید کا 39واں سورہ ہے، اس کی ایک محتم بشارن آیت پیش نظر رہے۔ ارشاد ہوتا ہے فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ اولئک الذین ہداہم اللہ واولئک هم اولو الالباب۔ میرے بندوں کو خوشخبری دو، میرے بندوں کو بشارت دو، ان بندوں کو جو باتوں کو سنتے ہیں اور جو اچھی باتوں کی پیروی کرتے ہیں، یہی ہے ہدایت یافتہ اور یہی ہے صاحبان عقل۔ سورہ زمر کون بندے خوشخبری کے قابل قرار پائے؟ وہ جو سنے، سنے یستمعون القول، جو باتوں کو سنے، جو سننا ہی نہ چاہتے، جن کو سننے سے گریز ہو۔ جہاں نہ ہم سنا سکے نہ کوئی سن سکے تو وہاں فقط جہاد ہی سے فرار نہیں ہے، وہاں تو احسن قول سے بھی تو فرار ہے کہ کوئی سننا ہی نہیں چاہتا۔ فبشر عباد الذین یستمعون القول، میرے ان بندوں کو بشارت دو جو قول کو سنتے ہیں، فیتبعون احسنہ اور جو اچھی باتوں کی پیروی کرتے ہیں، اولئک الذین ہداہم اللہ یہی ہیں ہدایت یافتہ، وہ اولئک هم اولو الالباب یہی ہیں صاحبان عقل۔ تو استماع قول کی منزل پر یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ اسی لیے ہے کہ زندگی میں انسان ان حدوں کو پہچانے جہاں ہم اپنے ادب کو درست کر سکیں، ادب کو مستحکم کر سکیں۔ آئیے اسی سلسلے میں ایک اور اہم آیت کی تلاوت کی عزت حاصل کروں۔ یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے اور بہت ہی آج اس منزل پر آپ کے لیے ضروری ہے۔ ارشاد ہوتا ہے اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ۔ کیا تم میں سے کوئی شخص اس بات کو دوست رکھتا ہے کہ اس کا ایک بڑا اچھا باغ ہو، اس میں بہت سے درخت ہوں، اس میں انگور کی بیلیں ہوں، اس میں نخل ہو اور تجری من تحت الانہار، اس میں تمام نہریں بہتی ہوں، ولہو فیہا من کل ثمرات اور اس میں ہر قسم کا پھل موجود ہو۔ یعنی تمہارا ایک باغ ہو، اس میں بہت سے درخت ہو، اس میں نہریں ہو، اس میں ہر قسم کے پھل لگے ہوئے ہوں، کیا تم یہ پسند کرتے ہو کہ ایسے باغ کو رکھنے کے بعد فَأَصَابَهُ الْكِبَرُ، ایسا آدمی بوڑھا ہو جائے، وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ اور اس کی اولاد ہو کمزور۔ باغ ہو، اس میں درخت ہو، تمام میوے ہو، دنیا بھر کی لذتیں ہوں، زندگی کا سرمایہ ہو، کسان کی محنتیں اپنے عروج پر پہنچ چکی ہوں، بہار پر آیا ہو باغ، ایسے میں بڑھاپا بھی آ جائے کسان کو، وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ اور اس کی اولاد ہو کمزور۔ اور پھر فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ فِيهَا نَارٌ، ایسے میں باد سموم چلی، ایسے میں باد حوادث چلی، ذریت تھی کمزور، بچا نہ سکی اپنے باپ کو، فیہ آثارن فیہ نارن، اب ایسا معلوم ہوا نہیں چلی بلکہ آگ کے شولے باپ کو جلانے لگے، فطرقت، باپ جل گیا،
ارشاد وكذلك يبين الله لكم الآيات. خدا اسی طرح تمہارے لیے نشانیوں کو بیان کرتا ہے لعلكم تعقلون، تاکہ تم عقل سے کام لو، تاکہ تم عقل سے کام لو. یہ باغ نہیں، یہ مکان نہیں جو تمہارا ہے، یہ زمین نہیں جو تمہاری ہے. ارے تمہاری دولت ایمان سے بڑھ کے کوئی باغ ہے؟ تمہاری دولت محبت سے بڑھ کر کوئی باغ ہے؟ تمہاری دولت مودت سے زیادہ کوئی زرخیز زمین ہے؟ اتنی بڑی دولت لیے بیٹھے ہو اور اولاد کم لو. أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ لَهُ فِيهَا مِن كُلِّ ثَمَرَاتِ فَأَصَابَهُ الْكِبَرُ وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ. اتنا اچھا باغ، ایسے پھل، ایسی زرخیزی، ایسی بہاریں، اولاد کمزور. اب وہ کمزور اولاد اپنے باغ کو بچا نہ سکی، بچل گیا. اب فریضہ کیا ہے باپ کا؟ اگر دولت چھوڑ رہا ہے تو وہ ذریت بھی چھوڑے جو دولت کی محافظ ہو سکے. اگر کوئی نعمت کو محسوس کر رہا ہے کہ میرے پاس کوئی نعمت ہے، تو ایسی اولاد کی تربیت ہو کہ وہ نعمت میں زوال نہ آئے. اور اگر کوئی اہم لذت کا اس کو خیال ہے کہ میرے لیے سب سے بڑی لذت عقلی یہ تھی، میرے لیے سب سے بڑی سعادت یہ ہے، تو پھر یہ لازم نہیں ہے کہ وہ اپنی اولاد کی کمزوری کو دور کرے کہ دیکھو میرے مرنے کے بعد اگر باد حوادث چلے اور تمہارا تیز تند ہواؤں کے جھونکوں کے ساتھ تمہارے اس باغ پر حملہ کر دے تو تم میں اتنی قابلیت ہو کہ تم بچا سکو. اگر یہ ادب نہ ہو تو کیا ہو؟ اگر یہ تربیت نہ ہو تو کیا ہو؟ میں نے آج پھر گفتگو اس منزل پر ختم کی اس اپیل کے ساتھ کہ اب معصوم فرماتے ہیں صادق آل محمد، ادبو اولادکم علی حب آل محمد، تمہارے بچوں کو ادب سکھلاؤ آل محمد کی محبت کا. اپنے بچوں کی تربیت کرو آل محمد کی محبت میں، جس سے ہم غافل ہیں، جس سے ہم غافل ہیں. ابھی ہم نے اس ذمہ داری کو محسوس نہیں کیا ہے، ابھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چلو یہ ایک رسم ہے جس کو ہم ادا کر رہے ہیں. نہیں، اب مجلس کو رسم نہ سمجھنا، اب یہ فریضہ ہے، اب یہ فریضہ ہے. اور تنہا نہ آنا، یہ وہ منزلیں نہیں کہ جہاں کوئی اعلان کر دے کہ چھوٹے بچے ساتھ نہ رہیں، یہ وہ گھر نہیں جہاں لکھ کے لگا دیا جائے کہ کم سن بچے یہاں اندر نہ آئیں. نہیں، اب ذمہ داری اس فریضے کے ادا کرنے میں یہی ہے کہ ذریت بھی ساتھ ہو، جو کمزور نہ ہو، جو قوی ہو. اور قوت کے لیے اسی امر کی ضرورت ہے کہ ابھی سے ان کی تربیت ہو، تربیت ہو، اور وہ حدود کو سمجھے، جانے. میرے مولا فرماتے ہیں کہ محبت کا ادب سیکھنا ساقط ہوتا ہے، غلط ہے، غلط ہے. محبت جیسے جیسے بڑھتی ہے ادب اور بڑھتا جاتا ہے، اس لیے کہ محبت پہچنواتی ہے محبوب کو. جہاں معرفت بڑھتی چلی، ادب بڑھتا چلا، تو دعا میں ادب، بندگی میں ادب، درود میں ادب، سلام میں ادب، آواز دینے میں ادب، یاد کرنے میں ادب، نام لینے میں ادب، بندگی کے ہر گوشے میں ادب. اس لیے ہمارے نزدیک مذہب ہی ادب ہے، ادب ہی مذہب ہے. اس لیے کہ مذہب کی جان ہے اگر مودت. ارشاد فرمایا اولاد کا ادب ہی ہے،
کہ ان کی تربیت ہو مودت پر. اور اس اعتبار سے عزیزان محترم آپ کا یہ اجتماع اس بات کی دلیل ہے کہ فقط یستمعون القول کی منزل ہی پر نہیں ہے بلکہ یتبعون احسنہو کی منزل پر ہیں کہ آپ پیروی بھی کر رہے ہیں اور جب پیروی کر رہے ہیں تو پھر اس ادب سے غافل نہیں ہے جس ادب کا تقاضا کیا جا رہا ہے. جان چاہتے ہیں کہ تربیت ہو تربیت ہو بچوں کی نگرانی ہو بچوں کو اس طرح سے ان کے شعور کو بیدار کیا جائے کہ دیکھو یہ وہ مرکز حیات ہے کہ جس مرکز سے ہٹ جانے کے بعد تم ہمارے لگائے ہوئے باغ کی حفاظت نہ کر سکو گے. بزرگوں سے ہم کو یہ باغ ملا ہے ہم نے حفاظت کی ہے اب تمہارے حوالے کر رہے ہیں اب تم حفاظت کرنا اور جب تم اس قابل ہو جاؤ تو پھر اپنے اولاد کو مضبوط کرو تاکہ وہ حفاظت کرے. یہ بڑی دولت ہے اس دولت کو لے کے محشر تک آنا تاکہ وہاں قدرداں قدر کریں. ان اللہ غفور شکور خدا بخشنے والا بھی ہے اور قدر کرنے والا بھی ہے. شکور کا ترجمہ ہمیشہ یاد رکھیے شکور شکریہ ادا کرنے والا نہیں شکور قدر کرنے والا. خدا بخشنے والا بھی ہے قدر کرنے والا بھی ہے بڑا قدردان ہے اور اس کی بارگاہ میں ایسے ایسے قدردان بھی موجود ہوں گے کہ جہاں بڑے بڑے جوہری پر رکھ نہ سکیں گے. یہ کیسے موتی بکھرے ہوئے ہیں یہ اس کے دامن میں کیسے موتی پڑے ہوئے ہیں پریشان ہو جائیں گے کہ ایسے تابدار موتی ایسے آبدار موتی ایسی چمک دمک والے موتی کبھی ہم نے تو دیکھے ہی نہیں تھے. اب وہی قدر کرنے والے پہچان کے چن لیں اور کہیں کہ ہم اس کو خرید لیتے ہیں ہم اس کو تجھ سے لے لیتے ہیں جا وہ ہے تیری جگہ. تو یہ ادب اس دن کام آئے گا میرے دوست یہ ادب وہاں اس نقطۂ انجام پر تمہارا مومن تو معاون ہوگا. اس اعتبار سے اچھا ہے کہ ادب کے ساتھ ان موتیوں کی بھی حفاظت ہو اور ان موتیوں کی بھی قدر خود آپ کریں کہ جہاں ہم نہیں چاہتے کہ کوئی قطرہ اشک رائے گا ہو. کل کی تقریر کا آخری جملہ یبن الشبیب ان کنت باقیاً علی شیئن شبیب کے بیٹے اگر کسی بات پر رونا آئے سب کے علی جدی الغریب تو میرے مظلوم جد پہ رو لینا. یہ ادب گریا ہے یہ ادب بکا ہے یہ ادب غم ہے کہ کسی اور غم میں نہ رونا جب تک کہ میرے جد کا غم تمہارے پاس محفوظ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میں نے بڑی زحمت دی اور میں نے آپ کی خدمت میں جو کچھ بھی پیش کیا ہے یا جو کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں اسی توقع کے ساتھ کہ آپ ان کی حفاظت کریں گے اس پر تبصرہ کریں گے اور اپنے علم و عرفان سے اس میں اور اضافے کی کوشش کریں گے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا یہ ادب یقیناً یہ میراث ہے جیسا کہ معصوم نے کہا ہے. اب مجلسیں شروع ہو رہی ہیں محرم کی پہلی تاریخ ہے ہمارے گھر میں ہمارے بچوں کو بھی معلوم ہو گیا ہے کہ جگہ جگہ علم نصب ہو چکے ہماری لڑکیوں کو بھی معلوم ہو گیا ہے کہ اب جگہ جگہ نوحوں کی آوازیں بھی بلند ہو رہی ہیں. اچھا ہے ہم اس کی حفاظت کریں اور جس قدر ہم سے ہو سکے ہم عہد کریں کہ فرزند رسول ہم اس غم کی حفاظت کریں.
یہی ایک کام ہے، اسی کی طرف اشارہ ہے کہ دیکھو اتنا قیمتی باغ اگر کسی کا ہو تو کیا وہ اولاد کو کمزور چھوڑے گا جو باغ کی حفاظت نہ کر سکے؟ اس لیے چاہتے ہیں کہ اولاد کی تربیت بھی اسی انداز پر ہو۔ بچوں کو بٹھا کر یہ کہو پہلی محرم ہے، اب کل پہنچیں گے حسین کربلا، ابھی راستے میں ہے فرزند رسول، گرمی کا مہینہ ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ساتھ ہیں۔ کتنا میرا دل چاہتا تھا کہ میں یہیں سے گفتگو کو شروع کرتا، ذکر سے پہلی اور دوسری محرم کے تاریخی احوال سے، مگر فقط اس لیے کہ میرے بہت سے چاہنے والے نامانوس اجنبی احباب اس ذکر کو سننے کے لیے آتے ہیں جہاں وہ قرآن کی آیتوں کی تفسیر سے محظوظ ہوتے ہوں۔ وہاں اچھا ہے کہ تاریخ آل محمد کے ان گوشوں سے بھی واقف ہو جائیں کہ جہاں وہ صحیح معنی میں ادب کو سمجھ سکیں۔ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، رجب کا مہینہ تھا اور رجب کی کسی تاریخ کو ایک اطلاع آئی کہ امیر شام نے قضا کی، والی مدینہ کے نام خط آیا کہ چونکہ امیر شام نے قضا کی اس لیے اس کا بیٹا تخت نشین کر دیا گیا اور وہ تخت پر ہے، وہ چاہتا ہے کہ تمام مسلمان اس کی بیعت کریں، مگر تمام مسلمانوں کی بیعت پر اس کی اتنی نظر نہیں ہے جس قدر وہ چاہتا ہے کہ محمد کا نواسا اس کا ساتھ دے، محمد کا نواسا اس کی بیعت کرے۔ ولی بلاؤ حسین کو اور ان سے کہو کہ وہ بیعت کریں، اگر وہ بیعت کے لیے راضی نہ ہو تو ولی ان کا سر قلم کر کے ہمارے پاس بھجوا دو۔ حسین ابن علی کو ولید کا دعوت نامہ ملا، فرزند رسول آپ تک کچھ پیغام پہنچانا ہے، تشریف لائیں۔ پہلی مرتبہ والی مدینہ نے بلایا تھا، گھر بھر حیران تھا کہ دیکھیں آقا کیا جواب دیتے ہیں۔ فرمایا اچھا ہم آئیں گے، ہم آئیں گے، کہہ دو والی مدینہ سے کہ ہم اس پیغام کو سننے کے لیے آئیں گے۔ مگر جب چلنے کے لیے کھڑے ہو گئے تو فرمایا میں چاہتا ہوں میرے بچے بھی ساتھ چلیں، میں چاہتا ہوں میرے بھائی بھی ساتھ چلیں، پورا گھر ساتھ چلا، عباس بھی چلے، عبداللہ ابن جعفر تیار بھی چلے، مسلم ابن عقیل بھی چلے، علی اکبر بھی چلے، آن محمد بھی چلے، گھر کا گھر چلا، بنی ہاشم ساتھ تھے اور آگے آگے کاروان کا سردار محمد کا نواسا اس پیغام کو سننے کے لیے آگے بڑھ رہا تھا۔ والی مدینہ کے گھر پر پہنچے، حسین ابن علی نے کہا عزیزو مجھے تنہا بلایا ہے، نہیں چاہتا ہوں کہ سب اندر آؤ، مگر ہاں ایک بات ہے، اگر میری آواز بلند ہو جائے تو تم اندر آ سکتے ہو۔ یہ کہہ کے اندر تشریف لے گئے، والی مدینہ نے بسر نیاز عرض کیا، فرزند رسول حاکم شام مر گیا، آپ نے کلمہ استرجاع کو جاری فرمایا، کہا کہ اس کا بیٹا تخت نشین ہو چکا، وہ بیعت مانگتا ہے اور آپ سے بیعت مانگتا ہے۔ ارشاد فرمایا ولی مسئلہ بیعت بڑا اہم ہے، اس طرح سے گفتگو تو ہو نہیں سکتی، اچھا ہے کچھ سوچیں، کچھ غور کریں، پھر ہم سوچ کے جواب دیں گے۔ یہ کہہ کے آپ کھڑے ہو گئے، پردے کے پیچھے حکم کا بیٹا مروان چھپا ہوا تھا، اس نے کہا پکار کے کہ ولی اگر حسین آج تیرے قبضے سے باہر نکل گئے تو پھر حسین کی خاک پاکو بھی تو پا نہ سکے گا، اچھا ہے یہیں قتل کر دے۔ اتنا سننا تھا کہ فرزند رسول نے اسی کرسی کو اپنے ہاتھ سے بلند کر لیا اور کہا ابن زرقت الزانیہ تیری یہ مجال ہے کہ تو حسین کو قتل کرے، مگر آواز امام کی ذرا سی بلند ہو گئی تھی، ذرا سی بلند ہو گئی تھی، ایک مرتبہ بیٹا تلواروں کو کھینچ کے عباس و علی اکبر اندر آ گئے، عباس و علی اکبر اندر آ گئے۔ یہ پہلی آواز ہے حسین کی جو بلند ہوئی ہے، پہلی مرتبہ حسین نے پکار کے گفتگو کی ہے۔
اچھا کیا تم آ گئے، مگر اب باس رک جاؤ، وقت نہیں ہے. اگر حملہ کرنا چاہتے تو مدینے کے اس قصر حکومت کو الٹ دیتے، اگر حملہ کرنا چاہتے تو مدینے میں اسی وقت حکومت قائم ہو جاتی. اس لیے ابھی مسلم کوفہ نہیں گئے تھے، ابھی عبداللہ ابن جعفر تیار جیسا سپاہی مدینے میں چھوٹا نہیں تھا، ابھی محمد حنفیہ سے جدائی نہیں تھی، ابھی بچے بھوکے پیاسے نہیں تھے، ابھی گھر تھا، دوست احباب تھے، قبیلہ تھا، مگر حسین کی نگاہ کچھ اور دیکھ رہی تھی، حسین کچھ اور منزل پر تھے. سمجھاتے ہوئے، سنبھالتے ہوئے، اپنے شیروں کو بہلاتے ہوئے جب آئے گھر کے قریب تو اس میں کچھ دیر ہو گئی. دیکھا کہ ثانیہ زہرا دروازے کے پردے کے قریب کھلی، بھائی کو دیکھ کر حیرانی سے کہا کہ آقا، یہ آپ کے چہرے کا رنگ سرخ کیوں ہو گیا؟ یہ آپ کو غصہ کیوں آ گیا؟ یہ اتنی دیر کیوں ہو گئی؟ اللہ رے زینب، ابھی سے بھائی کو دیکھ کے پریشان ہو رہے. اگر سلسلے سے آپ سنیں تو شاید کچھ محفوظ کر لیں گے، کچھ یہاں اور کچھ آنے والی تقریر میں. بہن کو سمجھایا، کہا بہن اندر جاؤ، نماز مغرب کا وقت ہے، میں یہ نماز اپنے جد کے روضے میں پڑھوں گا. 27 صفر کی شام، 27 رجب کی شام تھی، سن 60 ہجری کے حسین ابن علی نانا کے روضے میں آئے، نماز مغرب کو وہیں آپ نے ادا کیا. اس کے بعد نوافل و تقریبات مصروف ہوئے، نماز عشاء وہیں پڑھی، بڑی دیر تک ذریح کو دیکھتے رہے. اس کے بعد بے اختیار کھڑے ہو گئے اور ذریح نے اپنے جد کی انگلیاں گاڑ کر آسمان کو دیکھا اور کہا، الہی ھذا قبر نبیک محمد وانا ابن بنت نبیک. پروردگار، یہ تیرے نبی محمد کی قبر ہے، میں تیرے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں. الہی قد حضر من الامر ما قد علمت. پروردگار، وہ وقت آ گیا جس کا تجھے علم ہے. فاختر لی ما ہوا لک رضا ولرسول کا رضا. پروردگار، مجھے پسند کر لے اس کام کے لیے جس میں تیری اور تیرے رسول کی مرضی ہو. یہ دعا ختم کر کے نانا کی ذریعے پر سر رکھ دیا اور آہستہ آہستہ کہنے لگے، نانا، مجھے وہ بچپن یاد ہے جب آپ مجھے اپنی گود میں لینے کے سلسلے، نانا مجھے وہ دن یاد ہے جب عید کے دن آپ نے اپنے کاندھے پہ مجھے سوار کیا، نانا وہ دن مجھے یاد ہے جب آپ مجھے ہاتھوں پہ اٹھا کے کہتے تھے، خدا بندہ تو اس کو دوست رکھ جو حسین کو دو. الہی و سیدی و مولایا و ربی،